अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है नवीद शेख। आप देख रहे हैं सुपर टीम यूट्यूब चैनल। कल भी रात को एक वीडियो की थी मुल्तान के हवाले से, तो वहाँ पे जो है सियासी दंगल बड़े ज़ोर शोर से जारी व सारी है। तो सुबह उठे हैं तो फिर दोबारा वहाँ पे उस हवाले से ख़बरें हैं बड़ी तुंदो तेज़ किस्म की कि जो इमरान खान साहब हैं तो वो बड़ा आहनी अहात इस्तेमाल कर रहे हैं, इंतज़ामिया को इस्तेमाल करते हुए कारकुनों की पकड़ धकड़ कर रहे हैं। वहाँ पे मामलात हालात कशीदा नज़र आ रहे हैं। आज मौलाना फजलुर रहमान साहब भी वहाँ पे पहुँच रहे हैं और पीडीएम आगे का लाहेमल बताने वाली है। और बिलावल भुट्टो साहब ने बड़ी ही सख्त किस्म की ट्वीट्स की हैं, बल्कि उन्होंने तो सीधी सीधी धमकी लगाई है हुकूमत को कि हम तो जलसा करके ही रहेंगे और आपने जो करना कर लें, हम तो जलसा करके दिखाएंगे। अब सूरत हाल ये है कि कल रात को जब कंटेनर हटाने के लिए जो पीडीएम के कारकुनान हैं वो क्रेन लेकर स्टेडियम पहुंचे तो जो स्टेडियम था वो मैदान जंग बन गया। पुलिस ने कारकुनान पर जो पीडीएम के कारकुनान थे उन पर लाठीचार्ज किया और साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के साहबजादे जो हैं अली कासिम गिलानी समेत कई कारकुनों को गिरफ़्तार कर लिया है। जो पुलिस की जानिब से वो कहा जा रहा 30 के करीब लोग गिरफ़्तार किए गए हैं, जबकि जो पीडीएम की क़यादत है उसकी जानिब से बताया जा रहा है कि 60 से 70 लोग वो गिरफ़्तार कर लिया गया है और 30 दिनों के लिए नज़रबंद कर दिया गया उनको, यानी कि अंदर कर दिया गया है। अब इसके ऊपर बिलावल भुट्टो साहब ने एक ट्वीट की है और उन्होंने कारकुनान के ऊपर पुलिस तशद्दुद की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है और कहा है कि हुकूमत ने फिर हमला किया, कासिम गिलानी समेत हमारे मुख्तलिफ कारकुनान को गिरफ़्तार किया। बिलावल भुट्टो ने कहा कि चाहे कुछ भी हो जाए 30 नवंबर को पीडीएम की मेज़बानी करेंगे। आसफ़ा भुट्टो मेरी नुमाइंदगी के लिए मुल्तान पहुंच रही हैं और जलसा तो होकर रहेगा। तो अब ये देखना है कि अब एक दिन रह गया है मुल्तान के जलसे के हवाले से, तो कल पीडीएम की क़यादत और ख़ुसूसन पीपल्स पार्टी इस सिलसिले में कामयाब हो पाती है कि नहीं, कि वहाँ पे एक बड़ा पावर शो कर पाती है कि नहीं कर पाती। पर इस वक्त जो है इन मुल्तान की जो इंतज़ामिया है वो भी मुतहरक हो चुकी है और वो कारकुनों की भी पकड़ धकड़ कर रही है। जो लोग कुर्सियाँ पहुंचा रहे हैं, शामियाने पहुंचा रहे हैं या जो खाने पीने का जो सामान वगैरह पहुंचा रहे हैं, उन लोगों को भी गिरफ़्तार किया जा रहा है, उन पर भी पर्चे दिए जा रहे हैं या उनसे हल्फनामे करवाए जा रहे हैं। इतलात हैं पीडीएम की जानिब से, आज़ाद ज़राए से अभी तक इन इतलात की तस्दीक नहीं हुई। और मौलाना फजलुर रहमान साहब मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र फ़ौरी तौर पर मुल्तान पहुँच कर आज पीडीएम के रहनुमाओं का इजलास उन्होंने वहाँ पे बुला लिया है। वो इजलास की सदारत करेंगे, तो वहाँ पे जो भी लाएअमल तय होगा उस हवाले से बाद में मीडिया को भी बताया जाएगा और प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी। जो कल रात के वाक़यात हुए हैं उस हवाले से राना सनाउल्लाह ने कहा है कि गिरफ़्तारियों और पुलिस छापों की मज़म्मत करते हैं हम, और मुल्तान जलसे पर पुलिस गर्दी से पता चल रहा है कि सिलेक्टेड घबरा गया हम, और जिसने अपोजिशन को कंटेनर देने का ऐलान किया था अपने बचाव के लिए कंटेनर ढूंढता फिर रहा है। राना सनाउल्लाह का मज़ीद कहना था कि कंटेनर लगाने से पीडीएम मुल्तान का जलसा नहीं रोक पाएंगे आप, पुलिस को गैर सियासी बनाने के दावेदार का आज मुंह काला हो गया है। तो ये है। और दूसरा, पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा हैं अब्दुल कादिर गिलानी साहब, उन्होंने कहा है कि हम पुलिस से तसादुम नहीं चाहते, पुलिस ने बदतरीन क्रैकडाउन किया है और पुलिस ने मूसा गिलानी को गिरबान से पकड़ कर घसीटा, जितनी मर्ज़ी गिरफ़्तारियाँ कर लें जलसा तो होकर रहेगा। और बिलावल हाउस के तर्जमान की जानिब से बताया गया कि पीडीएम का इजलास आज होगा, जिसमें यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, अनस नूरानी साहब, साजिद मीर साहब, राना सनाउल्लाह साहब और दीगर लोग शिरकत करेंगे। इस हवाले से ये भी अहम है कि मुल्तान जलसे में मरीम नवाज़ साहिबा भी लाजमी शिरकत करेंगी, क्योंकि उनका इस हवाले से बयान आ चुका हुआ है कि नवाज़ शरीफ ने उनको ख़ास हदायत दी हैं कि आप अपनी दादी की वफ़ात के बावजूद एक ज़ाती गम है पर कौमी मफाद के लिए आप पीडीएम के जलसे में लाजमी शिरकत करें। तो कल मरीम नवाज़ साहिबा ने भी जाना है, तो देखते हैं कि वहाँ पे जलसा हो पाता है या नहीं हो पाता, या उससे पहले एक कोई कशमकश की सूरत हाल हो जाती है, एक सियासी दंगल लग जाता है, वहाँ पे अफरा तफरी हो जाती है। क्योंकि जिस तरह वहाँ की लोकल इंतज़ामिया मुतहरक हुई है और जिस तरह गिलानी साहब के बेटे को उन्होंने रात को उठा लिया है और उसके साथ दीगर कारकुनान को भी उठा लिया है, तो इससे तो लगता है कि जो हुकूमत की नीयत और इरादे हैं वो ठीक नहीं है। वो नहीं चाहते कि किसी भी सूरत मुल्तान में
پی ڈی ایم اپنا پاور شو کر سکے. پر دوسری جانب پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم کی دوسری جماعتیں یک جان نظر آتی ہیں اور اس معاملے پر کھڑی نظر آتی ہیں کہ انہوں نے لازمی کل جلسہ کر کے رہنا ہے, چاہے حکومت جتنا مرضی زور لگائے, جتنی مرضی زبردستی کرے, جتنے مرضی کیسز کرے, جتنے مرضی لوگوں کو گرفتار کرے, جتنے مرضی لوگوں کو پکڑے, پر انہوں نے کل کا جلسہ کر کر ہی رہنا ہے. اب اس حوالے سے جو پولیس ہے, پولیس کا ہے کہ پولیس نے پی ڈی ایم کے 70 نامزد اور 300 نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے, جبکہ جلسے کے لیے کیٹرنگ کا سامان دینے والوں کے خلاف بھی کریک ڈاؤن کیا گیا ہے اور متعدد گوداموں کو بھی سیل کر کے مقدمات درج کر لیے گئے ہیں. کمشنر ملتان کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ کرونا ایس او پیز کی خلاف ورزی کرنے والوں پر مقدمات درج کیے گئے ہیں, جلسے اور ریلیوں کی اجازت نہیں دی جائے گی. پیپلز پارٹی نے دوسری جانب جلسے کے حوالے سے پلان بی اور سی بھی تیار کر رکھا ہے, تو اب دیکھتے ہیں کہ ان کا یہ پلان بی اور سی کامیاب ہو پاتا ہے یا نہیں ہو پاتا ہے. دوسری جانب عمران خان صاحب کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گا کہ وہ بار بار یہ بات کرتے تھے کہ یہ اپوزیشن اگر جلسہ کرنا چاہتی ہے تو کنٹینر میں دوں گا. تو خان صاحب کو میں وہی بات یاد کروانا چاہتا ہوں کہ اب وہ جلسے کر رہی ہے اپوزیشن, تو وہ کنٹینر وغیرہ بھجوا دیں. آپ تو وہ کنٹینر رکھ کے راستے روک رہے ہیں. اور دوسرا, کپتان جو ہیں ہمارے, وہ امپائر کی بڑی بات کرتے تھے کہ ہم امپائر کو ملا کے میں نہیں کھیلتا. تو اب یہ وہی صورتحال نظر آ رہی ہے کہ عمران خان صاحب خود یو ٹرن لیتے ہوئے امپائر کو ملا کے ساتھ کھیلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. امپائر سے میری مراد ہے اس وقت لوکل انتظامیہ, پولیس گردی جس طرح سیاسی کارکنوں پہ کی جا رہی ہے, جس طرح پکڑ دھکڑ کی جا رہی ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ کرونا ہے, ٹھیک ہے, ساری باتیں آپ کی صحیح ہیں, اپنی جگہ پر درست ہیں, اس حوالے سے بات چیت کی جاتی اور سیاسی طور پر معاملات کو حل کرنے کی کوشش کی جاتی. جو جبر کی اور ظلم کی اور جو یہ ریاستی طاقت کا استعمال ہے, یہ کسی بھی صورت اس کو اپریشیٹ نہیں کیا جا سکتا. یہ قابل مذمت ہے. جو سیاسی لوگ ہوتے ہیں ان کو چاہیے کہ سیاسی طور پر بات کی جائے. عمران خان صاحب خود بھی دھرنے دیتے رہے ہیں, پورے پاکستان کے اندر انہوں نے جلسے کیے ہیں. شاید ہی کوئی پاکستان کا ملک شہر ہو یا قصبہ ہو جہاں عمران خان صاحب نہیں گئے اور جہاں انہوں نے جلسے نہیں کیے. اور ہمیشہ جون سی بھی حکومت رہی ہے نون لیگ کے دور کے اندر بھی, تو انتظامیہ نے ان کے ساتھ کوآپریٹ کیا ہے, تو اسی وجہ سے وہاں پہ جلسے ہو سکے ہیں اور وہ اپنی کمپین چلا سکے ہیں. اور ایون دین کہ جو عمران خان صاحب یہاں لاہور سے ایک بہت بڑی ریلی لے کے نکلے تھے, اسلام آباد گئے تھے, لانگ مارچ کیا تھا, تو وہ بھی ہم سب کے سامنے ہیں. اس کے علاوہ کراچی کے اندر بھی پیپلز پارٹی کی سندھ کے اندر حکومت تھی, کراچی میں بھی بہت بڑے بڑے جلسے کیے ہیں عمران خان صاحب نے, تو کبھی کوئی اس طرح کی بدمزگی پیدا نہیں ہوئی. اکا دکا چھوٹے موٹے واقعات ہوتے رہتے ہیں, پر اس لیول کے واقعات نہیں ہوئے جو اس دفعہ. اگر آپ دیکھیں کہ پہلے جب پی ڈی ایم نے گجرانوالہ میں جلسہ کیا تو اس کے بعد اطلاعات آئیں کہ پرچے کٹ گئے. پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کراچی میں جب جلسہ ہوا تو پھر وہ کیپٹن صفدر اور مریم صفدر والا معاملہ ہو گیا, کیپٹن صفدر کو گرفتار کر دیا گیا. تو یہ آپ سب کے سامنے ہیں چیزیں ہیں کہ جو سیاست ہے, سیاست کے اندر سیاسی بات چیت کو فروغ دیا جائے, نہ کہ انتشار پھیلایا جائے. اگر اسی طرح پکڑ دھکڑ اور پولیس کا استعمال ہوتا رہا اور زور زبردستی اور ڈنڈے کا استعمال ہوتا رہا تو یہ معاملات کسی بھی وقت پلٹ سکتے ہیں اور زیادہ نقصان ہو سکتا ہے, گمبھیر ہو سکتا ہے معاملہ. اگر خدا نخواستہ کوئی بھی ایسا واقعہ ہو جائے جو کسی کے لیے کنٹرول میں نہیں رہے گا تو پھر صورتحال تو یہ اب آپ نے دیکھنا ہے. عمران خان صاحب کہ آپ جو بات کرتے تھے کہ کنٹینر دیں گے, تو وہ اب پی ڈی ایم کی قیادت ملتان میں جلسہ کر رہی ہے. ابھی لاہور میں تو 2 ہفتے رہتے ہیں کہ لاہور میں بھی جلسہ ہونا ہے, جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ نون لیگ ایک بہت بڑا پاور شو کرے گی. تو اب دیکھنا ہے کہ آپ وہ کیا کرتے ہیں. اور رہی بات کرونا کے حوالے سے, تو کرونا کے بارے میں لوگ جانتے ہیں, عوام جانتی ہے. اگر آپ ان کو جلسہ کرنے دیتے تو شاید میرے خیال سے اتنے لوگ نہ آتے. جتنا آپ نے ہائپ کریٹ کر دی ہے, آپ کی حکومت نے ہائپ کریٹ کر دی ہے, تو اس طرح محسوس ہوتا ہے کہ اب لوگ زیادہ ملتان کے جلسے میں آئیں گے اور معاملات وہ اس نہج پہ پہنچیں گے جہاں نہیں جانے چاہیے تھے. کیونکہ اب ایک وہ ٹسل جو ہوتی ہے نا سیاسی کارکنوں کے درمیان,
وہ شروع ہو چکی ہوئی ہے، اور اس وقت ایک طرف حکومت ہے اور دوسری تمام سیاسی جماعتوں کے کارکن جو ہیں، سیاسی کارکن ہیں، وہ بڑے متحرک دکھائی دیتے ہیں. جس طرح کل انہوں نے اسٹیڈیم کے دروازے توڑ کے اور وہ اندر پہنچ گئے اور وہاں پہ اپنا ساؤنڈ سسٹم اور باقی چیزیں وغیرہ لے گئے، اور جس طرح انہوں نے وہاں پہ اسٹیڈیم میں قبضہ جما لیا. دوسری جانب آپ نے ادھر وہاں پہ لائٹ کے کنیکشن کٹوا دیے. تو یہ چیزیں دیکھنے والی ہیں، اور یہ بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے. اور اگر کوئی بھی ہلکی سی شرارت ہوتی ہے یا کوئی بھی معاملہ ہوتا ہے تو خدا نخواستہ مالٹون جیسا ایک کوئی دوسرا سانحہ بھی ہو سکتا ہے. تو اس حوالے سے عمران خان صاحب کو بھی سوچنا چاہیے، پنجاب حکومت کو بھی سوچنا چاہیے، عثمان بزدار کو بھی سوچنا چاہیے، ان کے وزراء کو بھی سوچنا چاہیے، اور بات چیت سے معاملات کو حل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور کوئی درمیانی راستہ نکالنا چاہیے. اللہ حافظ.